بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. لاہور میں نئی نویلی دلہن سویرا کی ولیمے کی صبح پر اسرار موت ہو گئی. ان للہ و ان الیہ راجعون. جی ہاں ناظرین, تفصیلات کے مطابق صوبائی دارالحکومت میں نئی نویلی دلہن کی گھر میں لاش برآمد ہوئی ہے, جس سے خوشیاں بھرا گھر ماتم میں تبدیل ہو گیا. بتایا گیا ہے کہ 32 سالہ سویرا کی گزشتہ روز شادی ہوئی تھی, تاہم اس کی لاش برآمد ہوئی ہے. متعلقہ تھانے کی پولیس کا کہنا ہے کہ خاتون کے شوہر کو بھی تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے, جہاں اس کی جان بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے. پولیس نے شک ظاہر کیا ہے کہ دلہن کی موت دم گھٹنے سے ہوئی ہے, تاہم اصل حقائق پوسٹ مارٹم رپورٹ سامنے آنے کے بعد ہی پتہ چل سکیں گے. دلہن کی ہلاکت پر خوشیوں بھرے گھر میں صف ماتم بچھ گئی اور عزیز و اقارب دھارے مار مار کر روتے رہے. جبکہ دوسری جانب دلہن کے بھائی نے الزام عائد کیا ہے کہ میری بہن کو قتل کیا گیا ہے. بھائی کا اپنے بیان میں کہنا ہے کہ ہمیں شک ہے کہ بہن کو قتل کیا گیا ہے, کیونکہ اس کے جسم پر تشدد کے نشانات بھی موجود ہیں. پولیس کا کہنا ہے کہ جان بحق ہونے والی لڑکی کا پوسٹ مارٹم کیا جا رہا ہے, فرانسک رپورٹ سامنے آنے پر حقائق سامنے آئیں گے. ذرائع کے مطابق اس واقعے کا مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے. پولیس نے دلہے کو بھی حراست میں لے لیا ہے, جس سے پولیس تحقیقات کر رہی ہیں. اس سے پہلے یہ خبر سامنے آئی تھی کہ دلہن کی موت مبینہ طور پر دم گھٹنے سے ہوئی ہے اور دلہا کی حالت بھی تشویشناک بتائی گئی تھی. ناظرین, اس خبر کو لے کر آپ اپنے قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹس میں ضرور کریے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس ملتی رہیں گی.